فردوس شاہ خاقان نے بھی تحریک انصاف چھوڑ دی، کہا ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کرنا اور پھر پھینک دینا عمران خان کا مشغلہ ہے، عمران خان کا ایجنڈا ملک کے لیے زہر قاتل ہے. 9 مئی کو زمان پاک سے منظم سازش کا منصوبہ بنایا گیا، بیرونی ایجنڈے پر سازش تیار کی گئی، دہشت گرد اور شر پسند کا رویوں کی وجہ سے پی ٹی آئی سے الگ ہو رہی ہیں. عمران خان اور پاکستان ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے. تحریک انصاف آج بند گلی میں جا چکی ہے، بند گلی میں پہنچانے والے لاتعلقی کا اعلان کر کے سرخرو نہیں ہو سکتے.